الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم حضرات و خواتین اور پیس ٹی وی کے تمام ناظرین اس اجلاس میں میں آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس اجلاس کے ہمارے مہمان مقرر ان کا تعلق اتر پردیش پرتاپ گڑھ سے ہے آپ نے اپنی تعلیم جامعہ اسلامیہ مدینہ طیبہ میں کلۃ الحدیث سے حاصل کی اور آپ نے وہاں سے گریجویشن کیا ہے آپ نے جامعہ اسلامیہ مدینہ طیبہ حدیث فیکلٹی سے گریجویشن کیا ہے اور اسی طرح آپ نے فن حدیث کے بڑے بڑے علماء اور مشائخ سے استفادہ کیا ہے جیسے شمس الحق سلفی اور ضیاء الرحمن اعظمی حفظہم اللہ اجمعین آپ تقریباً پچھلے 25 سالوں سے متحدہ عرب امارات میں بحیثیت ایک داعی اور مبلغ اپنا فریضہ نبھا رہے ہیں آپ مختلف عالمی اور محلی کانفرنسوں میں شرکت کرتے رہتے ہیں اور بارہا آپ کا ہندوستان میں دعوتی دورہ ہوا کرتا ہے اور اسی دعوتی دورے کی نسبت سے آپ اس بار بھی ہماری دعوت پر لبے کہتے ہوئے تشریف لائے اور آپ انشاءاللہ آج کے اجلاس میں خطاب فرمائیں گے آپ اردو زبان میں مختلف کتابوں کے مصنف اور مترجم بھی ہیں اسے ہماری مراد جناب شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ ہیں ہم بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ اپنے مقرر مہمان جناب شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں آپ کا موضوع ہے عذاب الہی ہم آپ سے ادب کے ساتھ التماس کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے موضوع کی وضاحت فرمائیں آپ کے سامنے جناب شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكلنا اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من اخذته الصيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون محترم سامعین اور بزرگان دین حاضرین جلسہ ہم نے اپنے موضوع کی مناسبت سے سورۃ عنکبوت کی ایک بڑی مشہور آیت تلاوت کی ہے جو آج کے عنوان کا سب سے بڑا مصدر ہمارا ہے اصل عنوان آپ حضرات کے سامنے واضح کر دیں وہ یہ ہے کہ اس دنیا میں جتنے عذاب اور جتنی پریشانیاں جتنی مشکلات چاہے وہ سیلاب کی شکل میں ہو یا قتل و غارت کی شکل میں ہو فتنے فساد کی شکل میں ہو یا زلزلے کی شکل میں ہو یا یوں سمجھیے کہ انسان کے مالی اور کاروباری اور معاشی اعتبار سے جو بحران آیا کرتا ہے اور ساری پریشانیاں جو آیا کرتی ہیں ان کے اسباب کیا ہیں اور اسباب کے سمجھ لینے کے بعد انسان کو اپنی ہلاکت اور تباہی بربادی سے بچانا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے تو ہم نے جو قرآن پاک سورۃ عنکبوت کی جو آیت تلاوت کی ہے یہ بڑی اہم آیت ہے اس میں سارے سوالوں کا جواب دے دیا گیا ہے اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی بات سے لے کر کے حضرت نوح ہے حضرت ہود ہیں حضرت صالح ہیں حضرت شعیب ہیں یہاں تک کہ آخر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امتیوں تک
अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम उम्मतों की दास्तान बयान की, उनकी हिलाकत और तबाही और बर्बादी का जिक्र कर देने के बाद रब्बुल आलमीन ने सबब बताया कि ये सारी कौमें जो हिलाक और बर्बाद हुई हैं उसके असबाब क्या थे। फकुल्लन अखदना बिदंबी फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा वमिनहुम मन अखदतहु सैहा वमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्दा वमिनहुम मन अगरकना। रब्बुल आलमीन ने चार कौमों का तस्करा फरमाया, ऐ क़यामत तक आने वाले इंसानों, इन तमाम कौमों को जो मैंने हिलाक और बर्बाद किया है, हमने बिला वजह नहीं हिलाक किया है। फकुल्लन अखदना बिदंबी, हमने इनमें से हर कौम को हिलाक किया है तो उसके गुनाहों की वजह से, उसके बुराइयां करने की वजह से हमने उनको हिलाक और बर्बाद किया है। फकुल्लन अखदना बिदंबी फमिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा। फिर अल्लाह ने फरमाया, जिन कौमों को हमने हिलाक और बर्बाद किया और दुनिया में अजाब के अंदर गिरफ्तार करके उन्हें हमने नेस्त नाबूद कर दिया, उनमें कुछ ऐसे थे, मन अरसलना अलैहिम हासिबा, जिन पर हमने अजाब जो भेजा वो हासिबा का था। हासिबा कहते हैं उस तेज और तुंद हवा को कि जो बड़ी तेजी और शिद्दत के साथ चले और जमीन पर गिरे पड़े पत्थर और जर्रात को और तकलीफ दे चीजों को हवा अपने अंदर उड़ाए और ऊपर ले जा करके जमीन की तरफ उनको बरसा दे। इन ऐसी आधी और ऐसी तूफान को रीह कहा जाता है और इसी को हासिबा कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते, मैंने उनमें से बाद कौमों को हिला किया तो हासिबा का अजाब यानी ऐसी हवा मैंने भेजी जिस हवा ने अल्लाह ताला के हुक्म से कंकर और पत्थर को उठाया और ऊपर ले जाने के बाद कौम पर बरसा करके कौम को तबाह और बर्बाद कर दिया। हूद अलैहिस्सलाम की जो कौम थी, कौम आद, जब अल्लाह के नबी हूद अलैहिस्सलाम ने उनको दीन की तालीम दी, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया, लेकिन वो कौम जब बास न आई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर पहले तूफान भेजा। सख़रा अलैहिम सबअ लयालिन व थमानियत अय्यामिन हुसूमा। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, एक दो दिन के लिए अजाब हमने उन पर नहीं मुसल्लत किया तूफान का, हवा का, बल्कि सख़रा अलैहिम सबअ लयालिन, मुसलसल सात रातें और आठ दिन हवा चलती रही और कौम आद के लोगों पर पहले पत्थर की बारिश बरसाई, फिर उसके बाद कौम आद के लोगों को उठाया और ऊपर से जा करके उनको उठा के पटक दिया और पूरी कौम तबाह और बर्बाद कर दी गई। दूसरी कौमों को अल्लाह ताला ने हिला के फरमाया, वमिनहुम मन अखदतहु सैहा, उनमें से बाद कौमें ऐसी हैं जिनको एक चिखाड़, एक बड़ी सख्त आवाज के अदाब में मुब्तला किया। रब्बुल आलमीन ने जिस कौम पर ये सैहा का अदाब नादिल हुआ वो कौम समूद है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पर जब उसने नबी की बात को ठुकराया, अल्लाह उसके रसूल की बात का इनकार किया और अपनी इसलाह करने के बजाय अपने गुनाहों और बुराइयों पर जब वो अड़े थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे पहले उस कौम के ऊपर एक आवाज का अजाब नाजिल किया। जैसे कहा जाता है, हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आए और इतने जोर से आवाज निकाली और आवाज अजाब थी, उस आवाज को सुन करके पूरे कौम के मर्द औरत छोटे बड़े जितने थे सब का कलेजा दहल गया और दिल फट गया और बड़े तकलीफ में आकर के अपने सीने को अपने दिल को दबा करके वो जमीन पर औंधे बैठे। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने जमीन पर जलजला भेज दिया। फदम दमा अलैहिम रब्बहुम बिदंबिहिम फसवाहा वला यखाफ उकबाहा। रब्बुल आलमीन ने फरमाया, उस कौम के गुनाह की वजह से, उस कौम के बुराइयों की वजह से उनके रब ने नेस्त व नाबूद करके बराबर कर दिया और अल्लाह रब्बुल आलमीन को उनके हिलाकत की कोई फिक्र और परवाह भी नहीं है। इसी तरह से रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, मुमिनहुम मन खसफना बिहिल अर्द, इसी तरह से बहुत सारी कौमें ऐसी गुजरी हैं रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, जिनको हमने जमीन में धसा दिया। कहा जाता है एक कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कौम का एक बड़ा मालदार आदमी था, लेकिन जब उसने अल्लाह की नाफरमानी किया और मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी किया तो
تو رب العالمین نے زمین کو حکم دیا، فخسفنا به وبدار الارض، اس کے محل سمیت اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھسا دیا، اور وہ قیامت تک زمین میں دھستا جا رہا ہے. اس نے نافرمانی کیا، عذاب آیا، اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، اور کتنے ایسے ہیں جن کو رب العالمین نے فرمایا ہم نے غرق کر دیا، پانی کے اندر انہیں ڈبایا اور غرق کر کے ہم نے دنیا سے ان کو نیست و نابود کر دیا. کہا جاتا ہے اس عذاب کا مستحق اللہ رب العالمین نے فرعون کو بنایا. قرآن کی آیات کو، آیات کو، رسول کی ہر بات کو مومن ہی سمجھتا ہے. زکات کے احکامات کو اسلام نے اس کو کس قدر اہمیت دی ہے، کون کون سی خیرخائی ہے جو خائی ہے. ڈاکٹر محمد حماد لکھوی. اسلام زکات کے ذریعے کرتا ہے. زکات کی بڑی اہمیت ہے تاکہ ایک مسلمان کا سارا مال اللہ تعالیٰ کے ہاں پاک تصور ہو. مال کی پاکی اور حفاظت کے لیے، مسلمانوں کی ترقی کے لیے، ایمان کی پختگی کے لیے زکات سے اچھے خصائل پیدا ہوتے ہیں. سخاوت ہے، انسانیت کے ساتھ ہمدردی ہے. زکات کی ادائیگی ضروری ہے مومنانہ زندگی کے لیے. زکات اللہ تعالیٰ نے جو عائد کی ہے حافظ صلاح الدین یوسف، تو وہ ٹیکس نہیں ہے، یہ ایک عبادت ہے. جانیے اس اہم عبادت کا مقصد جس سے سمر جائیں گے مسلمانوں کے حالات. احکام زکات کل رات 7:30 بجے اور دوبارہ رات 2:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. Dialogue. Discussion. Debate. Rebuttal. Conclusion. Eliminate misconceptions about religion. Get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Har Itwar, raat 8:30 baje aur dobara subah 8:30 baje India mein. Peace TV Urdu par. اسلام ایک ایسا نظام جو زندگی کے تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالتا ہے. مولانا ولی اللہ سعیدی. روحانی نظام، اخلاقی نظام، معاشرتی نظام، سیاسی نظام، قانونی نظام. دیکھیے ایک ایسا نظام جس میں ہے دنیا و آخرت سے جڑی ہر بات. اسلام ایک مکمل نظام حیات. اسلام ایک مکمل نظام حیات. کل شام 4:00 بجے اور دوبارہ صبح 4:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. فرعون ظالم بادشاہ جس نے انا ربکم الاعلی کہا تھا، جس نے موسیٰ کلیم اللہ کی نافرمانی کی اور مسلمانوں کو ستایا اور تنگ کیا، اللہ رب العالمین اس کو غرق کیا اور دنیا سے نیست و نابود کر دیا گیا. اللہ رب العالمین ان چار عذابوں کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا ما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. اے لوگو یاد رکھو، ان قوموں کو جو میں نے ہلاک کیا اللہ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، اللہ نے ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، بلکہ خود انہوں نے برائیاں کر کے اپنے آپ پر ظلم کیا اور ان کے گناہوں اور کرتوت اور کارنامے کے پاداش میں اللہ رب العالمین نے ان پر عذاب نادل کیا. محترم سامعین، ایک بات اور بتائیں، اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے مختلف مقامات پر ان عذابوں کا تذکرہ کیا ہے. انہی میں سے ایک عذاب آپ کے سامنے سورۃ النحل کی آیت ہے. رب العالمین نے ارشاد فرمایا وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. رب العالمین نے فرمایا وضرب الله مثلا، اے گنہگارو، اے برائیاں کرنے والو اور اے اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرنے والو، اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، برائیوں سے باز آ جاؤ، توبہ استغفار کرو اور اپنی اصلاح کرو، ہر قسم کے برائیوں نافرمانیوں کو چھوڑ کر کے نیک و صالح بن جاؤ، ورنہ رب العالمین فرماتے تمہارے لیے ایک مثال ہے،
تمہاری آمدنی، تمہارے کاروبار، تمہاری معیشت، تمہارا سکون، تمہارا امن و امان سب اللہ تعالیٰ چھین لے گا۔ میرے بھائیوں، انسان اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے تو زلزلہ، سیلاب، طوفان، یہ عذاب تو آتے ہی ہیں، ان کے علاوہ اللہ تعالیٰ خوف کا، ڈر کا، غربت کا، فقر اور محتاجگی کا، کاروبار کے ڈاؤن ہونے والا عذاب بھی اللہ تعالیٰ ان پر نازل کر دیتے ہیں۔ اس آیت میں اسی عذاب کی طرف اشارہ ہے، فرمایا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِّن كُلِّ مَكَانٍ۔ رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں، اے گنہگارو، تمہاری عبرت اور نصیحت کے لیے میں واقعہ بیان کرتا ہوں۔ ایک شہر تھا، کانت آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً، بڑے امن و امان، سکون کی زندگی گزار رہے تھے۔ ان کے لیے نہ دشمن کا خوف تھا، نہ بیماریوں کا خوف تھا، نہ چوری اور ڈکیتی کا ڈر تھا، بڑے امن و امان اور بڑے سکون کی زندگی گزار رہے تھے۔ پہلی بڑی نعمت تھی کہ وہ امن و امان کی زندگی گزار رہے تھے، اور دوسری چیز کیا تھی، وَيَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِّن كُلِّ مَكَانٍ۔ دنیا میں جہاں بھی کوئی نعمت، کوئی رزق پیدا ہوتا تھا، ہر قسم کا رزق، ہر قسم کی نعمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من کل مکان، ایک دو ملک، ایک دو شہر سے نہیں، دنیا میں جہاں بھی کوئی نعمت پیدا ہوتی تھی اللہ تعالیٰ اس گاؤں کے اندر پہنچا دیا کرتا تھا۔ ہر قسم کے نعمت سے مال مال خوشحال ہیں، کاروبار چل رہے ہیں، رزق کا بہترین انتظام ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بڑی چیز کی امن و امان کی زندگی ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ کسی کو امن و امان بھی نصیب ہو، اور روزی روٹی کے اعتبار سے بھی وہ انسان خوشحال ہو۔ اسی لیے رب العالمین نے فرمایا، ہم نے ان کو ان دونوں بڑی نعمتوں سے نوازا، ایک تو امن و امان اور راحت، کسی قسم کا کوئی ڈر اور خوف نہیں، اور یہ دوسری نعمت رزق کی فراوانی کی تھی۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ۔ رب العالمین فرماتے ہیں، لیکن انہوں نے میری ناشکری کی۔ ذرا غور کرو، ان کا گناہ یہ تھا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے انعامات کو پا کر کے ناشکری کیا تھا۔ یہ ناشکری بدترین گناہ ہے۔ اس ناشکری کی سزا اللہ نے ان کو کیا دیا، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ۔ امن و امان کی نعمت چھین لیا، امن و امان سے ان کو محروم کر کے ان پر ڈر اور خوف مسلط کر دیا۔ بیماری کا خوف، موت کا خوف، دشمن کا خوف، کاروبار کے ڈاؤن ہو جانے کا خوف، ہر قسم کا خوف اللہ تعالیٰ نے ان پر مسلط کر دیا، امن و امان جیسی نعمت سے وہ محروم ہو گئے۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا، ہم نے دوسرا عذاب ان پر یہ مسلط کیا، والجو، بڑے امن و امان، بڑے عیش کی زندگی گزار رہے تھے۔ دنیا میں کہیں بھی کوئی نعمت پیدا ہوتی، یأتیہا رزقہا رغدًا من کل مکان، بڑی ہی کشادگی کے ساتھ ان کے پاس رزق آیا کرتا تھا۔ اللہ نے رزق کے سارے دروازے جو باہر سے آتے تھے ان کے لیے بند کر دیا۔ اب ان کی معیشت تباہ ہو گئی، ان کے روزی روٹی آمدنی کا ذریعہ ختم ہو گیا، کاروبار سب ٹھپ ہو گئے، اور امن و امان بھی اللہ نے چھین لیا۔ اللہ نے فرمایا، بما کانوا یصنعون، انہوں نے جو گناہ اور برائیاں کیا تھا اس کی وجہ سے ہم نے ان کو یہ سزا دیا۔ اس لیے ہم پر جو دنیا میں عذاب آتے ہیں، چاہے ہمارے مال پر، ہماری اولاد پر، ہمارے کاروبار پر، یا ہمارے ملک پر، وہ چاہے معیشت کے لحاظ سے ہو، یا زلزلہ ہو، طوفان ہو، سیلاب ہو، پتھر کی بارش ہو، غیر قوموں کی تسلط ہو، یہ ہمارے گناہوں کی وجہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالی ہمیں عذاب دے رہا ہے۔ ہمیں حدیث یاد آئی، بڑی اہم حدیث ہے، اس حدیث کا سنا دینا اور بیان کر دینا بہت ہی بہتر ہوگا۔ حضرت امام ابن ماجہ، امام بیہقی رحمت اللہ علیہ شعب الایمان، اور امام طبرانی رحمت اللہ علیہ موجم صغیر میں، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، باجماعت نماز ادا کرائی، نماز ادا کرا کر کے جب فارغ ہوئے تو آپ نے مقتدیوں کی طرف اپنا چہرہ مبارک کیا۔ اس موقع پر آپ نے فرمایا، یا معاشر المہاجرین، خمسن اذا ابتلیتم بهن واعوذ باللہ ان تدرکوهن، اے مہاجرین کی جماعت، اے مہاجرین کی جماعت،
تمہارا اس وقت کیا حشر ہوگا، جس قدر تم عذاب الہی میں مبتلا رہو گے اور کتنی مصیبتیں بلائیں تمہارے اوپر نادل ہونے لگیں گی جب تمہارے اندر پانچ برائیاں پیدا ہو جائیں۔ وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، اور میں تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو ان پانچوں گناہوں اور پانچوں برائیوں سے بچائے۔ پھر نبی علیہ السلام نے آگے ان پانچوں گناہوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، سب سے پہلا گناہ، لم تظہر الفاحشة فی قوم قط حتی یولنوا بها الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن مدد فی اسلافہم الذین مضوا۔ پہلی برائی کی طرف آپ نے اشارہ کیا، فرمایا اے مہاجروں کی جماعت، پانچ برائیوں میں سے سب سے پہلی برائی ہے کہ لم تظہر الفاحشة فی قوم قط، جب بھی کسی قوم کے اندر فاحشہ پیدا ہو جائے، کسی قوم میں فحش عام ہو جائے اور اس قدر لوگ فحش میں مبتلا ہو جائیں اور اتنے نڈر اور بے باک ہو جائیں، حتی یولنوا بہا، کہ اس فحشکاری کو اعلان کر کے کرنے لگیں اور اس کو اعلان کے ساتھ لوگوں میں بیان کی جائے، تو اللہ تعالیٰ ایسے موقع پر اس قوم کے اوپر دو عذاب مسلط کرے گی، اور دونوں عذاب میرے بھائیوں نہ تو زلزلہ ہیں، نہ طوفان ہیں، اور نہ اسی طرح سے غیر قوموں کا تسلط ہے۔ وہ دو عذاب بڑے اہم ہیں، اور آج اس حدیث کو سامنے رکھنے کے بعد اندازہ لگتا ہے کہ آج امت کس قدر اللہ تعالیٰ کے عذابوں میں مبتلا ہے۔ سب سے پہلی چیز آپ نے ساتھ فرمایا کہ فشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن مدد فی اسلافہم الذین مدعو، وہ دونوں عذاب ہیں، جب کسی قوم میں بے حیائی اور فحش عام ہو جائے اور اعلان کر کے کرنے لگیں، اس وقت اللہ یہ دو عذاب نادل کرے گا۔ پہلا عذاب تو یہ ہے کہ اس قوم کے اندر طاعون کی بیماری کو اللہ تعالیٰ عام کر دیں گے۔ طاعون کی بیماری ایک ایسی وبا ہے، ایک ایسا عذاب ہے کہ جب آتی ہے بیماری تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ موت کے گھاٹ اتر جایا کرتے ہیں، گویا کہ موت عام ہو جائے گی، بڑی کثرت سے لوگ مرے گے، اور یہ عذاب اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوں گے۔ دوسرا عذاب جو ہے بڑا اہم، والاوجاع التی لم تکن مدد فی اسلافہم الذین مدعو من قبل، دوسرا عذاب یہ ہوگا کہ رب العالمین اس قوم کے درمیان ایسی ایسی بیماریاں پیدا کر دے گا، ایک دو بیماری نہیں، اوجاع جمع کا لفظ ہے، ایسی ایسی سینکڑوں ہزاروں بیماریاں اللہ تعالیٰ اس قوم میں پیدا کر دیں گے، ان کے درمیان عام کر دیں گے۔ لم تکن مدد فی اسلافہم الذین مدعو، ان کے باپ دادا کبھی ایسی بیماریوں کا نام بھی نہیں سنے ہوں گے۔ آج اس عذاب کو ذرا دیکھا جائے کس قدر یہ عذاب جو ہے دنیا کے اندر عام ہو گیا ہے، ایسی ایسی بیماریاں جس کو لوگوں نے کبھی سنا نہیں ہوگا، وہ بیماریاں آج امت میں پیدا ہیں، اور کتنی بیماریاں ایسی ہیں آج تک ڈاکٹر اس کا نام بھی نہیں بتا سکے۔ آپ کے ملک میں اللہ تعالیٰ نے ایک بخار کی بیماری پیدا کر دیا تو آج تک ڈاکٹروں کو نہیں پتا چلا کہ کون سی بیماری ہے، کچھ نہ ملا تو اس کا نام بتا گردن مڑوڑ، گردن توڑ بخار۔ اس کے علاوہ آج ان کو بھی نہیں پتا چل رہا کہ کیسی کیسی بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں۔ والاوجاع التی لم تکن مدد فی اسلافہم الذین مدعو، ایسی ایسی بیماریاں بطور عذاب کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کے اندر مسلط کر دیں گے، جن بیماریوں کا نام کہ باپ دادا نے کبھی سنا ہی نہیں ہوگا۔ یہ بڑا خطرناک عذاب ہے، کیونکہ بہت سارے عذابوں کا یہ سبب بنتا ہے، اور اسی لیے قرآن پاک نے اور نبی علیہ السلام نے اپنی احادیث میں فحش سے بے انتہا ہمیں منع کیا ہے۔ قل انما حرم ربی الفواحش، اے نبی آپ ان سے اعلان کر دیں، ہر قسم کے فحش کو ہمارے رب نے حرام کر دیا ہے، چاہے ظاہر سے تعلق ہو یا ان کا باطن سے تعلق ہو۔ یہاں بڑا عجیب و غریب مسئلہ ہے، ایک بات اور بتا دیں کہ فحش کا کیا معنی ہے، فحش کا معنی ہے بے حیائی، فحش کا معنی بے حیائی ہے۔ اب یہ بے حیائی کا تعلق ہو سکتا ہے انسان کے زبان سے ہو، فحش کلامی انسان کے کان سے ہو، یا عملی طور پر فحشکاری ہو، زنا ہے، اس طرح سے اور بہت زنا کے مقدمات ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ آج یہ بے حیائیاں فیشن بن گئی ہیں، ہمارے یہاں ایک دوسرے سے تعلقات اور یہ حرام کاریاں فیشن بنا ہوا ہے۔ آپ روڈ پر چلتے ہی وہ دیکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
بے حیائیوں کو لوگ اعلان کر کے آج شاید کانفرنس تک اشتہار سینکڑوں بلڈنگیں دو چار کلو میٹر پار کرنے کے بعد آپ کو شاید دینی اجلاس کا بورڈ یا کہیں آپ کو اشتہار نظر آئے، لیکن بے حیائیاں اور فحشکاریوں کی تصویریں قدم قدم پر آپ دیکھیں گے، یہ اعلان کیا رہا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھو، یہ برائیاں اور فحشکاریاں عام ہوں، یہاں تک کہ لوگ اعلان کر کے کرنے لگیں، یہی وہ برائی ہے جو قوم لوط میں پیدا ہوئی تھی۔